रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आप लोगों को सिखाने जा रहा हूँ एक कच्चा सा वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ जो एसटीसी के बारे में है कि एसटीसी का बिल कैसे पे करते हैं। जिसके नाम पे सिम हो या क्या नाम है या टेलीफोन हो, टेलीफोन का बिल मेरे नाम पे अभी आया हुआ है तो उसको पे करते हैं। आइए आपको दिखाते हैं कि कैसे पे करते हैं। तो आप उसका 3 तरीके हैं, 3 तरीक़ों से पे होता है। एक अलराजी की वेबसाइट से आप जाओगे तो वहाँ से आप पे कर सकते हो। दूसरा एसटीसी की वेबसाइट से भी पे होता है। तीसरा जो है ना एटीएम से भी पे होता है। तो ये 3 तरीके इंशाल्लाह मैं आपको सिखाएगा भी। तो उससे पहले आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें दोस्तों के साथ। आप मुझे अप्रिशिएट करोगे तो इंशाल्लाह इससे अच्छी वीडियो बनाएंगे इंशाल्लाह फुल प्रूफ के साथ। ये मैं आपको इंशाल्लाह अभी दिखा रहा हूँ फुल प्रूफ के साथ। तो आप पहले अलराजी में जाएं, अलराजी अलमुबाशिर में। तो जिसके पास कार्ड होता है उसने बनाया होगा अलराजी मुबाशिर। यहाँ से रजिस्टर होता है तो रजिस्टर इंशाल्लाह वो भी तरीका बताएगा, लेकिन पहले ये तरीका आप लोगों को सिखा रहा हूँ कि कल इंशाल्लाह मेरे नाम पे अभी बिल आया हुआ है, तकरीबन 380 रियाल हैं। तो उसको पे करेगा इंशाल्लाह, तो फिर वो नहीं बताएगा, वो नहीं दिखाएगा। तो अभी जो है ना इंशाल्लाह अभी मैं आप लोगों को 3 तरीके सिखा रहा हूँ। तो जिसके नाम पे इंशाल्लाह बिल आया वो उसी तरीके से आप करें। पहले आप अलराजी में जाएं। जब अलराजी में जाए तो यहाँ पे आप ये लाल वाला जो आप अलमुबाशिर दिख रहा है यहाँ पे क्लिक करें तो दूसरा विंडो खुल जाएगा। तो आपको यहाँ आना है। जिसके पास रजिस्टर हो तो वो तो डायरेक्ट जा सकता है, जिसका रजिस्टर नहीं हो तो वो रजिस्टर करें। इंशाल्लाह उसका भी वीडियो बनाएंगे कैसे रजिस्टर होता है। और इंशाल्लाह अभी मैं इंटर होता हूँ। अभी ये मैं इंटर होता हूँ अलराजी में। अलराजी की वेबसाइट में। तो यहाँ से जब आप इंटर होगे तो आपके मोबाइल पे मैसेज आएगा। वो मैसेज से आप इंटर हो सकोगे। अभी मेरे पास मैसेज आ गया, ये मेरे पास मैसेज आ गया। अभी मैं उसको एंटर करता हूँ। हर बार जब आपको लॉग ऑन होना है तो वहाँ आपको मैसेज आएगा। ऐसे चार इंसे का मैसेज आए, 4 अदद का मैसेज आएगा। उसको एंटर करके नेक्स्ट करके ये खुल जाएगा। पूरा डिटेल आ जाएगा, कितने बैलेंस है आपके अकाउंट में, कितना है, कि किधर आपने जो है ना क्या पे किया, किसको भेजा है, पूरा डिटेल आ जाएगा। तो ये मैं अकाउंट में एंटर हो गया अलराजी की वेबसाइट से। तो यहाँ मेरे अकाउंट जो है ना एक्सपायर हुआ है। एक्सपायर इसलिए हुआ है कि काम एक्सपायर है और दूसरा इसमें बैलेंस भी इतना नहीं है। लेकिन आप लोगों को सिर्फ सिखा रहा हूँ कि आप जिसका नाम पे बिल होता है वो पे करता है। तो इसका ये तरीका आसान है। तो आप इंटरनेट अवेलेबल होना चाहिए, मोबाइल से भी पे हो सकता है। ये अभी अलराजी का ऐप जो है ना अवेलेबल है प्ले स्टोर में अवेलेबल है। तो वहाँ से डाउनलोड करके अपने मोबाइल में डाल सकते हैं। तो फिर वहाँ से भी पे कर सकते हैं, पैसे भेज सकते हैं, कहीं भी सेंड्स कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको पेमेंट्स में आना होगा। जब पेमेंट्स में आ गए तो फिर आपको सदाद में आना है। सदाद में आके सदाद पे क्लिक करके यहाँ से आप इकामे का भी, हुकूमत का भी, इकामे का भी, रुखसे का भी और मुखालिफे का भी जो है ना पे कर सकते हैं। ये आपका एसटीसी ये सदाद बिल्स जो है ना हुकूमत का, जो बिजली का बिल होता है, टेलीफोन का बिल होता है। तो मेरे नाम पे अभी टेलीफोन का बिल है, उसको पे करते हैं। तो अभी जो नेट में इस्तेमाल करता हूँ ये टेलीफोन का है, टेलीफोन मैंने लगाया हुआ है। तो ये ऐड न्यू बिल्स पे आपको आना है। यहाँ से आपने फ़िल्टर करना है, चूज़ करना है कि क्या चीज़ है। टेलीकॉम इंटरनेट है मेरा। तो आप यहाँ से क्लिक करके
میں یہاں سے پھر ابھی یہاں ایس ٹی سی آئے گا، یہ ایس ٹی سی سے میں نے کلک کیا. یہاں پھر جس کے نام پہ نمبر ہوتا ہے تو اسی کے نام پہ میسج آتا ہے. ایک میسج ایس ٹی سی والے سینڈ کرتے ہیں، جو کیسے بھی ہو. میرا بھی اس نے سینڈ کیا ہے. یہ ہے 20569964 یہ اس نے سداد جس پہ پے کرتے ہیں وہ سینڈ کیا ہوا ہے. تو یہ یہاں سے کلک کر کے پورا ڈیٹیل ابھی آ جائے گا. یہ دیکھ، یہ پورا ڈیٹیل آ گیا. تو یہاں سے جیک ایس ٹی سی یہ نمبر ہے، جو نمبر ہے یہ 380 ریال 53 حلالہ ہے. یہ میرے نام پہ ابھی 2 مہینے کا بل ہوئے باقی ہے. انشاءاللہ کل میں پے کریں گا. تو یہاں سے کنفرم کرو گے تو یہ پے ہو جائے گا. جس کے اکاؤنٹ میں پیسہ ہو تو وہاں سے کٹ کے یہاں چلا جائے گا. ابھی آپ پھر اس کے بعد آپ کا بل پے ہو جائے گا. تو ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں، ابھی میں آپ کو سکھا رہا ہوں ایس ٹی سی کے ویب سائٹ سے. تو آپ کو ایس ٹی سی کے ویب سائٹ میں جانا ہے. ایس ٹی سی ویب سائٹ میں جانا ہے، وہاں سے بھی یہ پے ہوتا ہے بہت آسانی سے. ایس ٹی سی، یہ ایس ٹی سی آ گیا. یہ اس میں بھی اکاؤنٹ بنانا پڑتا ہے. یہ مائی ایس ٹی سی پہ آپ کو آنا ہے. مائی ایس ٹی سی، جب مائی ایس ٹی سی پہ آؤ گے تو پھر یہاں سے آپ کو یہاں سے پہلے میں لینگویج چینج کرتا ہوں انگلش. دیکھیں جی، میں نے مائی ایس ٹی سی پہ کلک کیا تو یہاں بھی آپ کا پاسورڈ اور سب کچھ مانگ رہا ہے. تو یہاں سے میں انٹر ہوتا ہوں میرا آئی ڈی. ٹھیک ہے، یہاں سے میں پاسورڈ انٹر کرتا ہوں. ٹھیک ہے، یہاں سے لاگ آن ہونا ہے. یہ میں لاگ آن ہو گیا. یہ جس کے نام پہ یہ نیو رجسٹر بھی ہو سکتا ہے، جس کو انشاءاللہ وہ بھی طریقہ بتائیں گے انشاءاللہ. تو یہ دیکھیے یہ میرا نام ہے. یہ جو اقامے پہ نام ہے یہ میرا نام ہے، جو اقامے پہ نام ہوتا ہے. تو یہ 380 ریال ہے، 380 ریال. تو یہاں سے آپ کو پورا ڈیٹیل بھی آ سکتا ہے، کتنا ٹیلی فون ہوا ہے، کتنا جو بھی ڈیٹیل ہے وہ یہاں سے آپ کو مل سکتا ہے. لیکن ابھی یہاں ہم بل پے کرتے ہیں. تو یہاں آپ کو آنا ہے، یہاں یہ مائی بلز پہ کلک کر کے یہ دیکھ، یہ میرے نام پہ نمبر ہے. یہ اکاؤنٹ نمبر ہے، جو اکاؤنٹ نمبر اس نے مجھے دیا ہے ایس ٹی سی نے، وہ میسج کے ذریعے موصول ہوتا ہے. میسج کے ذریعے ملتا ہے آپ کو. موبائل نمبر جو آپ کا رجسٹر ہے ایس ٹی سی میں، وہ اس کے ذریعے ملتا ہے. اگر آپ کا ای میل رجسٹر ہے ایس ٹی سی میں تو ای میل کے ذریعے بھی ملتا ہے. یہ میرے نام پہ نمبر ہے. یہ 380 ریال 2 مہینے کا بل ہے. اور یہ یہاں سے پے ہوتا ہے. یہاں سے آپ نیکسٹ کرو گے، یہاں سے نیکسٹ کرو گے تو یہاں سے آپ کو ای بل میں آؤ گے تو یہ دیکھ، یہاں سے پے ہو گیا. یہ پے کلک کر کے آپ کا یہاں سے جتنا یہ ٹوٹل بل ہے، یہ 1 مہینے کا، یہ دوسری مہینے کا، یہ 5ویں، یہ 6ٹھے مہینے کا، یہ 2 مہینے کا ہے. یہاں سے آپ لکھو گے 380، یہ آ گیا. یہاں سے آپ لکھ کر کے پھر پے ناؤ پر کلک کر کے پھر یہاں سے آپ کے پاس وہ مانگے گا کہ آپ کے پاس کون سا کارڈ ہے. سداد کارڈ، ویزا کارڈ، ماسٹر کارڈ، امریکن ایکسپریس، سعودی کا، یہ 4 کارڈ سے پے ہوتا ہے. تو میرے پاس ویزا کارڈ ہے. تو ویزا کارڈ یہاں پہ آپ ویزا پہ کلک کر کے نیکسٹ پہ کلک کرو گے.
نیکسٹ پہ کلک کرو گے تو یہاں سے آپ کو کارڈ کا نمبر جو ہے نا مانگے گا. کارڈ کا نمبر، آپ کا کارڈ کا نمبر جو بھی ہے آپ ڈال دیں. یہاں پہ نام ڈال دیں. یہاں پہ جو ایکسپائر ڈیٹ ہے وہی ڈال دیں. یہاں پہ جتنا بھی ہے تو یہاں پہ نام، یہاں پہ کارڈ نمبر، یہاں پہ وہ کارڈ کے پیچھے 4 نمبر ہوتا ہے تقریباً 407، پتہ نہیں کتنا ہے میرا، کچھ ایسا ہے. تو یہ 3 نمبر پے پر کلک کرو گے تو آپ یہ جو ہے نا پے ہو جائے گا. تو پھر آپ کا جو ہے نا یہ بیلنس جو ہے نا بیلنس آپ کو دکھائے گا، پھر نمبر دکھائے گا کہ یہ دیکھیے میرا یہ بل پیمنٹ، یہ نمبر جو نمبر ایس ٹی سی سے ملا ہے مجھے، یہ اماؤنٹ ہے کتنا پیسے میرے نام پہ، یعنی میرے بل کتنا ہے. تو یہاں سے آپ پے کرو گے تو پھر آپ کو میسیج آ جائے گا کہ آپ کا بل پے ہو گیا. تو انشاءاللہ تیسرا طریقہ وہ اے ٹی ایم سے ہے. اے ٹی ایم سے ویڈیو بنا کے انشاءاللہ ساتھ میں انشاءاللہ پھر آپ لوگوں کو سکھائیں گے. اوکے. اور چینل سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا. چینل سبسکرائب کرے اور اپریشیٹ کرے، اور انشاءاللہ اپریشیٹ کرو گے، چینل لائک کرو گے، پسند کرو گے ویڈیو کو، تو انشاءاللہ اور بھی ویڈیو بنائیں گے. یہ بھی بنائیں گے کہ ایس ٹی سی میں کس طرح رجسٹر ہونا ہے، الراجی میں کس طرح رجسٹر ہونا. بہت اچھی ویڈیو انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بنائیں گے. اور آپ شیئر کرو گے، لائک کرو گے، دیکھو گے، بار بار دیکھو گے تو انشاءاللہ بہت کچھ سکھائیں گے آپ لوگوں کو. اقامے کا بھی انشاءاللہ بتائیں گے کہ اقامے کا کیسے پے کرتے ہیں، کیسے چیک کرتے ہیں، سب کچھ انشاءاللہ آپ لوگوں کو بتائیں گے. انشاءاللہ آپ میرے چینل کو